وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی ونسلم على رسوله الكریم، اما بعد، فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ورتل القرآن ترتیلا، صدق اللہ العظیم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ناظرين الكرام، پروگرام قاری اور قرآن اسلام چینل اردو پر میں آپ کا میزبان قاری نیاز محمد آپ کو اپنی پوری ٹیم کی طرف سے اس پروگرام میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. ہمیشہ کی طرح دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اس محنت کو قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی اسی طرح ہمیں قرآن مجید سے وابستگی اور قرآن مجید کے سیکھنے اور سکھانے کی اس محنت کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے فرمائے جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین لوگ تم میں وہ ہیں جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اس پسندیدہ اور بہترین اور خیر جن کو کہا گیا، پسندیدہ اور بہترین لوگ کہا گیا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اس گروہ میں شامل فرمائے. ناظرین کرام، پروگرام کی ترتیب آپ کے علم میں ہے کہ ہم سب سے پہلے سورۃ البقرہ کی آیات پڑھتے ہیں، اور پروگرام کے آخر میں اگر وقت ہوتا ہے تو سورہ یاسین ہماری چلتی ہے، تو سورہ یاسین کی کچھ آیات ہم پڑھ لیتے ہیں. تو آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم سورۃ البقرہ کی جو حصہ آج ہم نے پڑھنا ہے ان آیتوں کی یا اس ایک آیت کی تلاوت آپ سماعت فرمائیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما صدق اللہ العظیم. ناظرین کرام، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 230 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. اگر کالرز ہمارے ساتھ ہیں تو سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے. جی جی شروع کیجیے. اعوذ باللہ
الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن تقلقها فلا دوبارہ پڑھیں فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى من بعد یہ عین ہے من بعد حتى تنكح زوجا غيره حتى تنكح زوجا غيره حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا دوبارہ پڑھیے فلا جناح عليهما فلا جناح عليهما فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله أن يقيما حدود الله خاپر پیش ہے حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون بہن ذرا کوشش کیجیے وتلک حدود اللہ خا پر پیش ہے یہاں پر بھی أن يقيم حدود الله اور اسی طرح وتلك حدود الله خا پر پیش پڑھیے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی بہن پڑھیے اوکے اس کے بعد دانیال بھی پڑھے گا جی ٹھیک ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون صدق الله العظيم یہ دانیال السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سنگے بچے خیر جوڑے آج خیر متا سنگے خیر اسکول چھٹیاں نہیں دی دانیال آواز راضی تھا آج آواز راضی شوروں کا سبق ہوئے خچی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون صدق الله العظيم. ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں ماں بیٹے کا بہترین قرآن جو آپ نے پڑھا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن پڑھیے جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول و منظور فرمائے, آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمد للہ بہن, آپ خیریت سے ٹھیک ہیں؟ جی پڑھیے, شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره حتى تنكح زوجا غيره فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا جہا نہیں ہے, یہ عین ہے. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. یہاں پر بہن ان یترا جا نہیں ہے, اس کو آئین کو درست کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے, آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی قاری صاحب, ہم دو لوگوں نے سبق پڑھنا. جی شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تُحِلُّ لَهُ فَلَا تَحِلُّ فَلَا
تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها دوبارہ پڑھیں فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَعَا حدود الله وتلك دوبارہ پڑھیں يبينها لقوم يعلمون وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون جی ماشاء اللہ اور کون پڑھے گا جی شروع کیجیے السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں بھائی ٹھیک ہو الحمد للہ بہن شکر اللہ کا اچھا میں پڑھوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوبارہ پڑھیے آپ دوبارہ پڑھے یہاں سے فلا جناح علیہما حدود اللہ وتلک حدود اللہ یبینوها لقوم یعلمون بہن آپ کو دو تین دفعہ میں نے ٹوکا آپ رکے نہیں ہیں یہ نون ساکن ہے فَإِن طَلَّقَها اسی طرح اچھا مجھے نا ایک کان سے واضح بھائی آتا اس لیے جی بھائی میں بار بار آپ کو روکتا رہا آپ بالکل نہیں سن رہے تھے تو یہ دیکھیں فَإِن طَلَّقَها نون ساکن ہے فَإِن طَلَّقَها پڑھیے دوبارہ پڑھیے طَلَّقَها پڑھیے فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ پڑھیے آگے فَإِنَّ نہیں ہے نون ساکن ہے فَإِن طَلَّقَهَا پڑھیے فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا یہ نون بھی ساکن ہے بھائی اخوا نہیں ہوگا اخفا ہوگا لیکن نون ساکن ہے آپ ان نہ پڑھے پیش پڑھیے حدود اللہ آگے پڑھیے حدود اللہ یبینوها
لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ لِقَوْ قَاف وَاو زَبَر قَوْ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ جی بن خیال کیجئے یہاں پر یہ نون ساکن ہے اخفاء ہوگا لیکن نون ساکن ہے اِن ظَنَّ اسی طرح فَإِن طَلَّقَهَا یہاں پر بھی فَإِن طَلَّقَهَا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محنت قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ کیسے استاد ٹھیک ہیں الحمدللہ بہن خیریت سے آپ ٹھیک ہیں الحمدللہ استاد ہم دونوں نے پڑھنا ہے جی ہم دونوں پڑھنا ہے دو بندے پڑھیں گے جی ٹھیک ہے شروع کیجیے میرے بیٹے بھی پڑھے گا جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنقيها زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيم حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون ما شاء الله استاذ میرے بیٹے نے پڑھنا ہے جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی بیٹا پڑھیے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی بیٹا پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره حتى یہ خا ہے بیٹا حتى نہیں ہے خا ہے حتى تنكح یہ بھی خا ہے حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے شروع کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون قاری صاحب میرا بیٹا بھی پڑھے گا اچھا اچھا جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی بیٹا پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ
الله الرحمن الرحيم فإن طلقها فلا تحل له فلا تحل فلا تحل له فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله حدود الله حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون ما شاء الله اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں ماں بیٹے کا قرآن مجید پڑھنا قبول و منظور فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے اور اسی طرح ہم سب کو اپنے گھروں میں قرآن مجید کے ساتھ اسی طرح محبت عطا فرمائے ناظرین کرام بریک کا وقت ہے بریک کے بعد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام بریک کے بعد دوبارہ آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں سب سے پہلے کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک ہے جی الحمد للہ بین شکر اللہ کا جی پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ حَتَّى تَنْكِحَ یہاں اخفاء کریں نا تَنْكِحَ اخفاء کیجئے تَنْكِحَ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ یہ ان یتراجع ان ظن ان ظن ظاہ ظن ٹھیک ہے نا جیم کی آواز نہیں ہونی چاہیے ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ بہن شکر اللہ کا آپ کی طبیعت ٹھیک ہے جی پڑھیے شروع فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا
له من بعد حتى تنتهى زوجا غيره. زوجا زوجا غيره. زوجا غيره. طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. حدود الله. حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم لقوم يعلمون. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاری صاحب خیریت سے ہیں؟ الحمد للہ، صرف طبیعت ٹھیک ہے. دعا میں یاد رکھیں. دعا کی درخواست آپ سے بھی. جی شروع کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. زوجا يا زوجا غيره. زوجا غيره يعني اظهار کریں گے، اخفاء نہیں ہوگا. زوجا زوجا غيره. جی ٹھیک. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن دوبارہ پڑھے. ان ظن ان یقیم حدود اللہ وتلک حدود اللہ. دوبارہ پڑھیے. وتلک حدود اللہ. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا. ٹھیک ہے، پڑھیے. ٹھیک ہے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. ماشاءاللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے مزاج شریف کیسے ہیں؟ الحمدللہ، شکر اللہ کا. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ جی، اب میں پڑھنا شروع کرتی ہوں سورہ بقرہ. جی، آپ کو خوش آمدید. شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد. من بعد. یہاں دوبارہ پڑھیے. زوجاً غیرا. من بعد. من بعد. من بعد. جی جی، دوبارہ پڑھیے. مم بعدو. مم بعدو. حتا. جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پڑھیے. ٹھیک ہے، پڑھیے. حتا. حتا تن کے ہا. جی پڑھیے، آپ پڑھیے، میں سن رہا ہوں. جی حتا تن کے ہا زوجن غیر. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، آگے چلیے. فَإِن طَلَّقَهَا. دوبارہ پڑھوں؟ نہ نہ، آگے پڑھیے. آگے آگے. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا
حدود الله أن يقيم حدود الله ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے بالکل ٹھیک آگے وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ماشاءاللہ جی لقومی یہاں ادغام مال غنہ اس کو کہتے ہیں لقومی یعلمون اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام الحمد للہ بہن شکر ہے آپ ٹھیک ہیں خیریت سے الحمد للہ بھائی الحمد للہ جی پڑھیے جی شروع کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ ٹھیک ہے آگے پڑھیے بھائی ٹی وی میں نہیں آیا تھوڑا نہیں آیا ٹی وی میں اسکرین پہ آ رہا ہے آپ کے ٹی وی پہ مسئلہ ہوگا فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے اور آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام استاد الحمد للہ بہن شکر اللہ کا جی پڑھیے شروع کیجیے السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن طلقها فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنقيها زوجا غيره ٹھیک ہے فإن طلقها فلا جناح عليهم أن يترجعا إن ظن أن يقيم حدود الله وتلك حدود الله
وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ قاف موٹا کیجئے لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ لام پہلے ہے لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی پڑھیے, شروع کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. ماشاء اللہ بہن, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے, آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی پڑھنا شروع کیجئے. جی ہیلو. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پڑھیے, شروع کیجیے. Moms and readers. اوکے بیٹا, گو اہیڈ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. ما شاء الله. وعليكم السلام. جي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بہن پڑھیے. How are you, استاد؟ الحمدللہ بہن, شکر اللہ. اوکے ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فإن طلقها فلا تحل له فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. حتى تنكح زوجا غيره. جی غيره ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر. جی جی. ف
فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يَتَرَاجَعَا إِنْ ظَنَّا أَنْ يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ لام کو موٹا کریں جی يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ بس کوشش کریں بہن اس کو درست کر لیں. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُ يَا پیش یو با یا زبر بَي يُبَيِّ يَا زیر جی يُبَيِّنُهَا. اللہ تبارک و تعالی آپ کا پڑھنا قبول فرمائے, آپ کو برکتیں عطا فرمائے. ناظرین کرام, بریک کا وقت ہے, بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا, تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, بریک کے بعد آپ کو دوبارہ پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم داخل ہو رہے ہیں سورہ یاسین کی جو آیات آج ہم نے پڑھنی ہیں. سب سے پہلے ان آیات کی آپ تلاوت سماعت فرمائیں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی کالز لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُّبِينٌ وَأَنِ اعْبُدُوا هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون صدق الله العظيم. ناظرین کرام, سورہ یاسین کی آیت نمبر 60 سے 64 تک آپ نے تلاوت سماعت فرمائی. سب سے پہلے کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضور والا جی, جو پڑھیں آپ, شروع کیجیے. جی حضور, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ يَا بَنِي آدَمَ
آدم کھڑی زبر ہے آدم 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 اللہ تعبد الشیطان انہو عدو مبین وَأَنِعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ آپ سنیں ذرا میں بتاتا ہوں آپ ویٹ کریں سن لیا کریں پھر پڑھا کریں جبلا کثیرا جی افلم یہ میم ساکن ہے افلم تکونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. ماشاءاللہ بہن، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے، آپ کو برکتیں عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے قاری صاحب؟ ٹھیک. الحمد للہ بہن، ٹھیک، خیریت. سورۃ البقرہ پڑھنی ہے. سورۃ البقرہ، جی شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا حدود اللہ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. لقو نہیں ہے، قاف واو زبر قو، لقوم يعلمون. ماشاءاللہ بہن، کوشش کیجئے یہ ہا اپنی درست کریں، ہا کی پریکٹس کیا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی بہن پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ
ba'du. Mim ba'du. Mim ba'du. Mim ba'du. Mim ba'du. Hatta tankiha. Tankiha. Ha, durust kare. Tankiha. Tankiha. Zawjan ghayra. Ghayra. فَإِن طَلَّقَهَا فَإِن طَلَّقَهَا فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا جَاءَ إِنْ ظَنَّا أَن يُقِيمَا قَفْ أَن يُقِيمَا حدود الله وقف کریں حدود الله حدود الله وتلك حدود الله يبينوها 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 لقوم يعلمون ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے نیکس کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی استاد الحمدللہ بہن پڑھیے شروع کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم اعہد الیکم یا الم اعہد الم اعہد الم اعہد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين عدو مبين عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا مِنْكُمْ إِخْفَاءَ كَرِ مِنْكُمْ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ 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 هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون ما شاء الله بين الله تبارك وتعالى آپ کا پڑھنا قبول فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کیا حال ہے خاری صاحب الحمدللہ بھائی خیریت سے ٹھیک ہیں الحمدللہ ہم لوگ کے لیے دعا کرنا رمضان آ رہا ہے نا انشاءاللہ بس آپ بھی دعا میں یاد رکھیں انشاءاللہ میں اکیلا پڑے گا ساری امت کو دعا میں یاد رکھیں انشاءاللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم قلنا كريم هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون هذه جهنم التي كنتم توعدون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ خوب برکتیں آپ کو عطا فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹھیک ہے الحمد للہ شکر اللہ دعا کرنا ہے میرے بچہ کا لیے میرے لیے بس آپ بھی دعا میں یاد رکھیے کرم کا اور فضل کا معاملہ فرمائے جی جی میں سورہ بقرہ پڑھنا ہے سورہ بقرہ جی پڑھیے شروع کیجیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره حتى تنكح حاز برحا اسكو لمبا نہ کریں حتى تنكح زوجا غيره دوبارہ تنكح زوجا تنكح زوجا غيره غين غيره غيره حتى تنكح زوجا غيره جی فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا إِن ظَنَّا أَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ قاف کو موٹا کریں لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ ماشاءاللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائیں نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی پڑھیے شروع کیجیے محسن نبی رسو انشاءاللہ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ السلام عليكم وعليكم السلام جی ماشاء اللہ بیٹا ہلو جی جی پڑھیے بہن آپ شروع جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم اعہد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین ٹھیک استاد جی پڑھیے وان اعبدونی ھذا صراط مستقیم وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ ماشاء اللہ بہن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ دونوں کو خوب برکتیں عطا فرمائیں نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بہن پڑھیے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأني عبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تغفرون ما شاء الله اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا پڑھنا قبول فرمائے آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے ناظرین کرام پروگرام کا وقت اپنے اختتام تک پہنچا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی محنت قبول فرمائے زندگی رہی تو آئندہ ہفتے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ